میں بگاڑنے والوں کا. جس مکان میں رہ کر کے آدمی اس میں اوغڑ کرتا ہے, شراب پیتا ہے, مانس کھاتا ہے, جوا کھیلتا ہے, ان دشکرم کرتا ہے, تو وہ مکان بھی اس کا ساتھ نہیں دیتا. اس لیے پیڑھی در پیڑھی مکان میں رہنے کے لیے, اس پیڑھی در اس کی عمر بڑھائے رکھنے کے لیے, اس میں نواس کرنے والے ویکتی کو اپنے جو ہے آچرن پر خیال رکھنا چاہیے. تم سب باتوں کو جان کر تم نے کوئی کہنے کی ضرورت نہیں ہے. بس کسی بھی یار کے ماتھم سے, رشتے دار کے ماتھم سے, یار کے ماتھم سے, رشتے دار کے ماتھم سے, اور کسی جو بلکہ کے سبورڈینیٹ یا انیائی کے ماتھم سے اس گھر میں کوئی اوگڑ پرویش نہیں کرنا چاہیے. جس دن بھی اس گھر میں کوئی اوگڑ پرویش کر جائے گا کسی بھی ماتھم سے, چاہے رشتے دار کے ماتھم سے, چاہے یار یا دوست یا کسی اور انیہ سمبندھی کے ماتھم سے, تو سمجھو کہ اس مکان کا قدری یعنی بھوتا بھی چھوٹی ہونی شروع ہو جائے گی اور اس کی جو آیو بھی کم ہونی شروع ہو جائے گی.